बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अपने बाल बच्चों में, अपने माँ बाप में, अपने घर वालों के साथ खुश व खुर्रम होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह आपको हमेशा इसी तरह खुश व खुर्रम रखे, आमीन। अल्लाह ताला से सिर्फ अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए ना मांगा करो, बल्कि अल्लाह को अपना दोस्त बनाने के लिए मांगा करो। किसी वजह के तहत उसको याद ना किया करो, बल्कि उसको राजी करने के बहाने ढूंढा करो। दुनिया की आर्जी चीजें नहीं बल्कि खुदा की दोस्ती मांगा करो, क्योंकि जब तुम्हारी रसाई खुदा की दोस्ती तक हो जाएगी तो फिर परेशानी कैसी और दुख कैसा। अल्लाह ताला तो अपने हर बंदे के साथ होता है, मगर उसका कोई कोई बंदा ही अल्लाह ताला का दोस्त होता है। जब तुम अल्लाह ताला से दोस्ती करने की जुस्तजू करोगे तो रहमतों के तमाम दरवाजे खुद ब खुद खुलते चले जाएंगे, सारी तकलीफ दूर कर दी जाएंगी, हर दर्द का मरहम भेज दिया जाएगा। अल्लाह ताला खुद कहता है कि मेरा बंदा मेरी तरफ चल कर आएगा तो मैं दौड़ कर जाऊंगा। अल्लाह ताला को मनाओ, उससे लाड करो जैसे अपने सबसे अच्छे दोस्त से करते हो। अपनी हर छोटी से छोटी बात भी अल्लाह को बताओ। चलते फिरते, काम काज करते, उठते बैठते, सोते जागते, जो बात भी दिल में है जो तुम्हें परेशान कर रही है, इसका तज़किरा अल्लाह से ही करो। तुम्हें जल्द ही एहसास हो जाएगा कि कैसे तुम्हारी रूह में एक सुकून सा आ गया है, कैसे तुम्हारे हर सवाल को तसल्ली मिल गई है। अल्लाह ताला तुम्हारा दोस्त बनने पर तुम्हें तहज्जुद के सजदों तक ले आएगा। तुम्हारी दिली मुरादें चाहे पूरी हों या ना हों, तुम्हें बेशक वो मिले या ना मिले जो तुम मांग रहे हो, लेकिन तुम्हें खुदा ज़रूर मिल जाएगा। आज इंशाल्लाह सूरत अन-निसा की आयत नंबर 129 से स्टार्ट करेंगे। बीवियों के दरमियान पूरा पूरा अदल करना तुम्हारे बस में नहीं है। तुम चाहो भी तो इस पर कादिर नहीं हो सकते। लिहाजा कानून इलाही का मंशा पूरा करने के लिए ये काफ़ी है कि एक बीवी की तरफ इस तरह न झुक जाओ कि दूसरी को उधर लटकता छोड़ दो। अगर तुम अपना तर्ज अमल दुरुस्त रखो और अल्लाह से डरते रहो तो अल्लाह चश्म पोशी करने वाला और रहम फरमाने वाला है। इसकी तफसीर है, मतलब यह है कि आदमी तमाम हालात में तमाम हैसियतों से दो या जायद बीवियों के दरमियान मसावत नहीं बढ़ सकता। एक खूबसूरत है और दूसरी थोड़ी कम खूबसूरत है, एक जवान है और दूसरी थोड़ी उम्र रसीदा है, एक दायमुल मर्ज है और दूसरी तंदुरुस्त है, एक बदमिजाज है और दूसरी खुश मिजाज। इसी तरह और भी बहुत कुछ मुमकिन है जिनकी वजह से एक बीवी की तरफ तबियन आदमी की रगबत कम और दूसरी की तरफ ज़्यादा हो सकती है। ऐसी हालतों में कानून ये मुतालबा नहीं करता कि मोहब्बत व रगबत और जिस्मानी ताल्लुक में ज़रूर ही दोनों के दरमियान मसावत रखी जाए, बल्कि सिर्फ ये मुतालबा करता है कि जब तुम बेरगबती के बावजूद एक औरत को तलाक नहीं देते और उसकी अपनी ख्वाहिश या खुद उसकी ख्वाहिश की बिना पर बीवी बनाए रखते हो, तो उससे कम अज कम इस हद तक ताल्लुक ज़रूर रखो कि वो अमलन बेशोहर होकर ना रह जाए। ऐसे हालात में एक बीवी की बनिस्बत दूसरी की तरफ मिलान ज़्यादा होना तो फितरी अमर है, लेकिन ऐसा भी ना होना चाहिए कि दूसरी यूं मौलिक हो जाए गोया कि इसका कोई शोहर नहीं है। इस आयत से बाज़ लोगों ने यह नतीजा निकाला है कि कुरान एक तरफ अदल की शर्त के साथ तादाद अजवाज की इजाज़त देता है और दूसरी तरफ अदल को नामुमकिन करार देकर इस इजाज़त को अमलन मनसूख कर देता है। लेकिन दर हकीकत ऐसा नतीजा निकालने के लिए इस आयत में कोई गुंजाइश नहीं है। अगर सिर्फ इतना ही कहने पर इक्तफा किया गया होता कि तुम औरतों के दरमियान अदल नहीं कर सकते, तो ये नतीजा निकाला जा सकता था, मगर इसके बाद ही जो ये फरमाया गया कि लिहाजा एक बीवी की तरफ बिल्कुल न झुक पड़ो, इस फिक्र ने कोई मौका इस मतलब के लिए बाकी नहीं छोड़ा जो मसीही यूरोप की तकलीद करने वाले हजरात इससे निकालना चाहते हैं। यानी अगर हत्तुल मुकान तुम कसदन जुल्म न करो और इंसाफी से काम लेने की कोशिश करते रहो, तो फितरी मजबूरियों की बिना पर जो थोड़ी बहुत कोताहियां तुमसे इंसाफ के मामला में सादर होंगी, इन्हें अल्लाह माफ फरमा देगा। आयत नंबर 130। लेकिन अगर जोजैन एक दूसरे से अलग ही हो जाएं तो अल्लाह अपनी वसी कुदरत से हर एक को दूसरे की मोहताजी से बेनियाज कर देगा। अल्लाह का दामन बहुत कुशादा है और वो दाना वो बीना है। आयत नंबर 131। आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है सब अल्लाह ही का है। तुमसे पहले जिनको हमने किताब दी थी उन्हें भी यही हदायत की थी और अब तुमको भी यही हदायत करते हैं
کہ خدا سے ڈرتے ہوئے کام کرو، لیکن اگر تم نہیں مانتے تو نہ مانو۔ آسمان و زمین کی ساری چیزوں کا مالک اللہ ہی ہے اور وہ بے نیاز ہے، ہر تعریف کا مستحق ہے۔ آیت نمبر 132، ہاں اللہ ہی مالک ہے ان سب چیزوں کا جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں، اور کارسازی کے لیے بس وہی کافی ہے۔ آیت نمبر 133، اگر وہ چاہے تو تم لوگوں کو ہٹا کر تمہاری جگہ دوسروں کو لے آئے اور وہ اس کی پوری قدرت رکھتا ہے۔ آیت نمبر 134، جو شخص محض ثواب دنیا کا طالب ہو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے پاس ثواب دنیا بھی ہے اور ثواب آخرت بھی، اور اللہ سمیع و بصیر ہے۔ اس کی تفسیر ہے، بالعموم قانونی احکام بیان کرنے کے بعد اور بالخصوص تمدن و معاشرت کے ان پہلوؤں کی اصلاح پر زور دینے کے بعد جن میں انسان اکثر ظلم کا ارتکاب کرتا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس قسم کے چند پراثر جملوں میں ایک مختصر واعظ ضرور فرمایا کرتا ہے، اور اس سے مقصود یہ ہوتا ہے کہ نفوس کو ان احکام کی پابندی پر آمادہ کیا جائے۔ اوپر چونکہ عورتوں اور یتیم بچوں کے ساتھ انصاف اور حسن سلوک کی ہدایت کی گئی ہے، لہٰذا اس کے بعد ضروری سمجھا گیا ہے کہ چند باتیں اہل ایمان کے ذہن نشین کر دی جائیں۔ ایک یہ کہ تم کبھی اس بھلاوے میں نہ رہنا کہ کسی کی قسمت کا بنانا اور بگاڑنا تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اگر تم اس سے ہاتھ کھینچ لو گے تو اس کا کوئی ٹھکانہ نہ رہے گا۔ نہیں، تمہاری اور اس کی سب کی قسمتوں کا مالک اللہ ہے، اور اللہ کے پاس اپنے کسی بندے یا بندی کی مدد کا ایک تم ہی واحد ذریعہ نہیں ہو۔ اس مالک کے زمین و آسمان کے ذرائع بے حد وسیع ہیں، اور وہ اپنے ذرائع سے کام لینے کی حکمت بھی رکھتا ہے۔ دوسرے یہ کہ تمہیں اور تمہاری طرح پچھلے تمام انبیاء کی امتوں کو ہمیشہ یہی ہدایت کی جاتی رہی ہے کہ خدا ترسی کے ساتھ کام کرو۔ اس ہدایت کی پیروی میں تمہاری اپنی فلاح ہے، خدا کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر تم اس کے خلاف ورزی کرو گے تو پچھلی تمام امتوں نے نافرمانیاں کر کے خدا کا کیا بگاڑ لیا ہے جو تم بگاڑ سکو گے؟ اس فرما روائے کائنات کو نہ پہلے کسی کی پرواہ تھی نہ اب تمہاری پرواہ ہے۔ اس کے امر سے انحراف کرو گے تو وہ تم کو ہٹا کر کسی دوسری قوم کو سربلند کر دے گا، اور تمہارے ہٹ جانے سے اس کی سلطنت کی رونق میں کوئی فرق نہ آئے گا۔ تیسرے یہ کہ خدا کے پاس دنیا کے فائدے بھی ہیں اور آخرت کے فائدے بھی، عارضی اور وقتی فائدے بھی ہیں، پائیدار اور دائمی فائدے بھی۔ اب یہ تمہارے اپنے ظرف اور حوصلے اور ہمت کی بات ہے کہ تم اس سے کس قسم کے فائدے چاہتے ہو۔ اگر تم محض دنیا کے چند روزہ فائدوں ہی پر خوش ہو اور ان کی خاطر ابدی زندگی کے فائدوں کو قربان کر دینے کے لیے تیار ہو تو خدا یہ کچھ تم کو یہیں اور اب بھی دے دے گا، مگر پھر آخرت کی ابدی فائدوں میں تمہارا کوئی حصہ نہ رہے گا۔ دریا تو تمہاری کھیتی کو ابد تک سیراب کرنے کے لیے تیار ہے، مگر یہ تمہارے اپنے ظرف کی تنگی اور حوصلے کی پستی ہے کہ صرف ایک فصل کی سیرابی کو ابدی خشک سالی کی قیمت پر خریدتے ہو۔ کچھ ظرف میں وسعت ہو تو اطاعت و بندگی کا وہ راستہ اختیار کرو جس سے دنیا اور آخرت دونوں کے فائدے تمہارے حصے میں آئیں۔ آخر میں فرمایا، اللہ سمیع و بصیر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ معاذ اللہ، اللہ اندھا اور بہرا نہیں ہے کہ کسی شاہ بے خبر کی طرح اندھا دھند کام کرے اور اپنی عطاؤں بخشش میں بھلے اور برے کے درمیان کوئی تمیز نہ کرے۔ وہ پوری باخبری کے ساتھ اپنی اس کائنات پر فرما روائی کر رہا ہے۔ ہر ایک کے ظرف اور حوصلے پر اس کی نگاہ ہے، ہر ایک کے اوصاف کو وہ جانتا ہے۔ اسے خوب معلوم ہے کہ تم میں سے کون کس راہ میں اپنی محنتیں اور کوششیں صرف کر رہے ہو۔ تم اس کی نافرمانی کا راستہ اختیار کر کے ان بخششوں کی امید نہیں رکھ سکتے جو اس نے صرف فرما برداری ہی کے لیے مخصوص کی ہیں۔ آیت نمبر 135، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، انصاف کے علم بردار اور خدا واسطے کے گواہ بنو، اگرچہ تمہارے انصاف اور تمہاری گواہی کی زد خود تمہارے اپنی ذات پر یا تمہارے والدین اور رشتہ داروں پر ہی کیوں نہ پڑتی ہو۔ فرق معاملہ خواہ مالدار ہو یا غریب، اللہ تم سے زیادہ ان کا خیر خواہ ہے، لہذا اپنی خواہش نفس کی پیروی میں عدل سے باز نہ رہو، اور اگر تم نے لگی پٹی بات کہی یا سچائی سے پہلو بچایا تو جان رکھو کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو اس کی خبر ہے۔ اس کی تفسیر ہے، یہ فرمانے پر اکتفا نہیں کیا کہ انصاف کی روش پر چلو، بلکہ یہ فرمایا کہ انصاف کے علم بردار بنو۔ تمہارا کام صرف انصاف کرنا ہی نہیں ہے بلکہ انصاف کا جھنڈا لے کر اٹھنا ہے
تمہیں اس بات پر کمر بستہ ہونا چاہیے کہ ظلم مٹے اور اس کی جگہ عدل اور راستی قائم ہو۔ عدل کو اپنے قیام کے لیے جس سہارے کی ضرورت ہے، وہ مومن ہونے کی حیثیت سے تمہارا مقام یہ ہے کہ وہ سہارا تم بنو، یعنی تمہاری گواہی محض خدا کے لیے ہونی چاہیے، کسی کی روح رعایت اس میں نہ ہو، کوئی ذاتی مفاد یا خدا کے سوا کسی کی خوشنودی تمہارے مد نظر نہ ہو۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 136 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔